बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेहरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक केस जिसको कि हम रिपोर्ट कर रहे हैं, कराची में दो दरिया पर सारा नामी लड़की की जो लाश मिली थी, वो केस बेसिकली है क्या। इब्तदाई तौर पे ये कहा गया कि लड़की ने छलांग लगाकर ख़ुदकुशी की है। ये इसे मुबैना तौर पर ख़ुदकुशी का केस बताया गया, लेकिन जैसे जैसे इसके अंदर डेवलपमेंट हुई, कुछ CCTV फुटेजेस सामने आई। कुछ वो CCTV फुटेजेस जो डॉक्टर शान ने अपने हॉस्पिटल के अंदर से, यानी ये वेट डॉक्टर है और इसने अपने हॉस्पिटल के अंदर की जो फुटेजेस है उनको डिलीट कर दिया था, कुछ वो थी। और उसके अलावा कुछ वो फुटेजेस थी जो सामने वाले घर के कैमरे से कैप्चर की गई थी, जिसमें कि इस लड़की को बिस्मा नामी लड़की के साथ रिक्शे में बैठकर जाते हुए देखा गया था। इस केस ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया है। मुख्तसरन जो लोग पहली बार देख रहे हैं उनको मैं ज़रा बताती चलूँ कि बेसिकली ये सारा नामी लड़की है जो कि थी फिजियोथेरेपिस्ट, लेकिन इस जो जानवरों का हॉस्पिटल है, क्लिनिक है, इसमें एज रिसेप्शनिस्ट इनिशियली काम करी थी, फिर इसको प्रमोशन मिली थी। इसके पीछे ये भी बातें कही जा रही हैं कि इस लड़की को चूँकि डॉक्टर शान ने कुछ उधार दिया था, 1.5-2 लाख रुपया, फिर वो इसको एक्सप्लॉइट कर रहा था। ये समझ रही थी कि डॉक्टर शान जो है, मुबैना तौर पर ये कहा जा रहा है कि उसका ताल्लुक सिर्फ उसके साथ है, लेकिन फिर इसको एक दिन पता लगता है कि वहीं पर मौजूद एक और लड़की, डॉक्टर तो नहीं लेकिन यहाँ पर ही काम करने वाली एक और लड़की बिस्मा के साथ उसके ताल्लुकात हैं। कुछ चीज़ें उसने कहा जा रहा है कि उसने अपनी आंख से देख ली थी, जिसके बाद वो बहुत गमज़दा थी और दिल बर्दाश्त होकर वो बाहर निकली। इसी दौरान बिस्मा उसके पीछे भागती भी आई, दोनों के दरमियान कुछ तलकलामी भी हुई, लेकिन इसी दौरान की जो फुटेजेस है वो डॉक्टर ने अपने हॉस्पिटल से डिलीट कर दी, जो कि इस लड़की के तायाजाद भाई जो है, जब लड़की की तलाश में हॉस्पिटल गए थे, उन्होंने वो खुद फुटेजेस देखी थी, लेकिन बाद में जब पुलिस वहाँ पहुँची तो वो फुटेजेस जो है वो डिलीट हो गई थी। डॉक्टर शान के हवाले से ये बातें भी सामने आ रही है। मालिक शान सलीम है, जिसको कि गिरफ्तार भी कर लिया गया है, और उसके साथ साथ उसके एक दोस्त वक्कास को भी गिरफ्तार किया गया है। ये वक़ार नामी शख्स कौन है, इसे क्यों गिरफ्तार किया गया, और उसके अलावा एक और खातून जो कि अब रिसेप्शनिस्ट थी इस वेट हॉस्पिटल की, यानी कि इस क्लिनिक की, जानवरों के जो अस्पताल है उसके जो रिसेप्शन पे बैठती थी, जो कि दोस्त भी थी इस लड़की सारा की, उसने भी कुछ इंकशाफात किए, तो वो सब आपके सामने रख देती हूँ। पहले तो ये कि वक्कास को शान सलीम के साथ साथ गिरफ्तार किया गया, जबकि बिस्मा के बारे में कहा जा रहा है कि वो अभी तक फ़रार है और उसकी तलाश जो है भी जारी है। इस वक्त सारा की मौत की वजह जो है बहुत ज़्यादा उस ऑटोप्सी रिपोर्ट की बुनियाद पर कही जा रही है कि इसे मार कर कत्ल किया गया है, क्योंकि कुछ ऐसे शवाहिद मिले हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर भी कुछ नई डेवलपमेंट्स हैं, जिसके अंदर ये बताया जा रहा है कि उसके चेहरे पर, नाक पर, उसकी आंख पर, उसके मुंह पर ऐसे निशानात हैं जैसे कि उस पर तशद्दुद किया गया है और उसे कत्ल करके फिर उसको पानी में फेंका गया। ये इंकशाफात जो है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के अंदर मज़ीद जो है अभी सामने आ रहे हैं, और कुछ मज़ीद चीज़ें भी जो है वो सामने आएंगी। अलबत्ता डॉक्टर शान के बारे में ये इंकशाफात किए गए हैं कि इस जानवरों के अस्पताल के अंदर ऐशो इशरत का एक माहौल बनाया गया था। अस्पताल में बड़ा ही खुला ढुला माहौल था। अस्पताल में हर लड़का लड़की आपस में दोस्त थे, और साथ ही साथ जाहिदा परवीन जो है, उन्होंने जो कि पुलिस से जिनका ताल्लुक़ है, उन्होंने वाक़ई की तफसील दी है। उन्होंने कहा है कि 6 जनवरी को दोपहर को मददगार 15 यानी कि जो 15 है उस पर एक कॉल आई थी। इस शख्स का नाम था जमाल। जमाल को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। जमाल ने कॉल की और इत्तला दी कि एक लड़की जो है वो डूब रही है, उसने छलांग लगाई है, वो पानी में डूब रही है। लड़की की लाश के पास से बैग, जूते, मोज़े, अस्पताल के कार्ड समेत दीगर अशिया मिली थी। अब पुलिस ने अस्पताल को इत्तला दी तो मालूम हुआ कि लड़की स्टाफ से है। अब जो कुछ चीज़ें सामने आई वो ये थी कि लड़की जो लाश पानी में डूबी हुई नहीं थी मौत के वक्त। ये अब इंकशाफात हो रहे पोस्टमार्टम में, क्योंकि बहुत ही चौंका देने वाली फाइंडिंग्स है इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में, क्योंकि लाश के चेहरे पर मौत से पहले के कुछ निशानात भी हैं। लड़की के जो कपड़े मिले हैं वो वही थे जो मददगार 15 कॉलर ने हुलिया बताया था, वही थे। उस बंदे ने कॉल करके 15 को ये बताया था कि लड़की पिछले 15 मिनट से बैठी रो रही थी। उसके बाद उसने जो है छलांग लगाई। लड़की ने कॉलर को डांटा भी था। वो कहता है जब मैं उसके पास गया तो उसने मुझे डांटा भी था। उसके बाद मददगार 15 का कॉलर जो है वो अपने बयान पर कायम है। उसने कहा कि ये जो कॉलर है इसने हमें ये कहा था कि लड़की ने मुझे डांटा भी है। फिर उसके बाद उसने ये कहा कि लड़की ने छलांग लगाई। उसके बाद 15 कहती है कि हमें कॉल करने के बाद इस शख्स ने अपना फ़ोन बंद कर दिया था, जबकि ये कॉलर कहता है कि मेरा फ़ोन बड़ी देर तक ऑन रहा था, लेकिन 15 की तरफ से मुझे कोई कॉल नहीं की गई। अच्छा, कॉलर ने एक वीडियो बना के वायरल की है। ये वीडियो जो है ये बड़ी अजीबोगरीब सी और एक बेबुनियाद झूठी सी वीडियो है, जिसमें वो सिर्फ़ और सिर्फ उस मंज़र को कैप्चर कर रहा है जिसमें समंदर की लहरों में उतार और चढ़ाव दिखाया जा सकता है। उसके अंदर कोई लड़की डूबी हुई नज़र नहीं आती, लेकिन वो कहता है ये देखिए जी, ये लड़की डूब रही है, ये लड़की जो है ये मदद के लिए पुकार रही है। तो ये तमाम चीज़ें जो है ये उसके अंदर बताई गई, लेकिन वो चीज़ें आप उस वीडियो के अंदर नहीं देख सकते हो। ये वीडियो जो बड़ी तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसमें वो पीछे कमेंट्री करता दिखाई देता है। उसने उस वक्त की वीडियो क्यों नहीं बनाई जो वो लड़की रोते हुए
چھلانگ لگاتی ہے، بلکہ اس نے چھلانگ لگانے کی بھی بات کی، یعنی کہ اگر وہ فوراً کی بھی ویڈیو بناتا تو لڑکی کا کوئی سر، کوئی ہاتھ اور پاؤں، کوئی جد و جہد کرتی نظر آتی، لیکن نہیں، اس نے اس وقت کی ویڈیو بنائی جب صرف لہریں ہی لہریں دیکھی جا سکتی تھی۔ تو ان تمام باتوں سے ایسا ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کو پیسے دیے گئے اس کام کے لیے، اور اب جو کچھ بھی وہ بتا رہا ہے اس کا وہ کوئی پروف نہیں دے پا رہا، اور اس نے جو ویڈیو بنائی ہے وہ ایک بے بنیاد سی ویڈیو ہے۔ ایس پی نے بتایا کہ جمال نامی کالر کو شامل تفتیش کیا گیا ہے۔ لڑکی کے والد نے جانور کے اسپتال کے ڈاکٹر سٹاف بسما کو نامزد کیا تھا۔ ریسپشن پر بیٹھی ایک خاتون ارادنا کو بھی انویسٹیگیشن کا حصہ بنایا گیا ہے۔ اس نے کچھ باتیں بتائی ہیں، اس کا تعلق جو ہے سارا کے ساتھ تھا، اور شان نے بتایا ہے کہ سارا کا موبائل فون یہ ارادنا نے بتایا ہے کہ شان نے سارا کا موبائل فون جو ہے وہ چھپا دیا تھا۔ شواہد مٹانے میں شان سلیم اور اس کا دوست وقاص جو ہے وہ براہ راست ملوث پائے گئے ہیں۔ وہ تمام تر فوٹیجز جو کہ اس وقت ہاسپٹل کی تھی وقاص نے شان کے ساتھ مل کے چھپائی ہیں، اور بہت سے شواہد جو ہے وہ بھی وقاص نے چھپانے میں اس کی مدد کی ہے۔ وقاص بیسیکلی کون ہے؟ وقاص جہاں شان کا دوست بتایا جا رہا ہے وہاں پر اس کے ذمہ جانوروں کی فیڈ پہنچانا تھا۔ اب مقتولہ سارا فزیوتھراپسٹ تھی، مگر جانور کے لگاؤ کی وجہ سے وہ یہاں پہ کام کرنا شروع ہو گئی تھی۔ کچھ مالی حالات بھی ایسے تھے کہ اس کو یہاں پہ کام کرنا پڑا تھا۔ اب مقتولہ کو شان سلیم نے ایڈمن میں اب عہدہ دیا تھا اور اس کو ترقی دے دی تھی۔ اسی دوران ہسپتال کے انتظامی امور سارا ملک دیکھتی تھی، لیکن بسما کو 5-6 ماہ پہلے رکھا گیا تھا، اور سارا کو بسما اور شام کے تعلق کا جب پتہ لگا تو وہ دل برداشتہ ہوئی، اسے ٹھیس پہنچی، اور سارا غصے میں اپنا موبائل فون وہی پھینک کر وہاں سے روانہ ہو گئی۔ اب دیکھیں دو چیزیں آ رہی ہیں، ایک اس کی چیزیں جو وہاں پہ ملی جائے وقوع سے، دوسرا وہ موبائل فون جو وہ غصے میں وہاں پھینک کر وہاں سے نکل گئی تھی، وہ موبائل فون ارادنا کے مطابق بھی شان سلیم کے پاس تھا، اور شان سلیم نے اس موبائل فون کو کچھ اس کا فون چھپا دیا۔ وہ فون جو ہے اب کہا جا رہا ہے کہ برآمد کر لیا گیا ہے اور اس کا اب فورنزک کیا جا رہا ہے، لیکن بہت زیادہ گمان ہے اس بات کا کہ جس طرح سے شان نے اپنے ہاسپٹل کی فوٹیجز جو ہے وہ ڈیلیٹ کی ہیں، اسی طرح سے اس نے اس موبائل فون کا ڈیٹا بھی ڈیلیٹ کیا ہوگا۔ اس میں کہا جا رہا ہے کہ باقی سٹاف کے لوگ جو ہے انہیں شامل تفتیش کیا گیا ہے، کیونکہ یہ معلوم کرنا ضروری ہے کہ کون کون اور اس کو اسسٹ کر رہا تھا وقاص کے علاوہ، کیونکہ بہت سی چیزیں جو ہیں جائے وقوع سے غائب کی گئی ہیں، جس میں فوٹیجز کا ڈیلیٹ کرنا، موبائل فون کا چھپایا جانا، اس کے علاوہ ڈاکٹر کے کمرے سے کچھ بال ایسے ملے تھے جن سے کہ کچھ بات آگے بڑھی تھی، جس سے یہ پتہ لگا تھا کہ یہ اس لڑکی کے بال ہے، مقتولہ لڑکی کے بال ہے، یہ بال اس کے کمرے میں کیا کر رہے تھے، کیا اس بچی کے ساتھ کوئی زیادتی کی گئی تھی، بسما اس وقت کہاں پر ہے، وہ کیوں مفرور ہے، وہ کیوں سامنے موجود نہیں ہے، اس بارے میں تمام چیزیں جو ہے وہ سامنے آنا بھی باقی ہیں۔ ملزم وقاص کا بھی مقتولہ سے تعلق تھا، یہ ابھی جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ پتہ چلا ہے کہ لڑکی پر موت سے قبل کوئی جنسی تشدد جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ شان سلیم جو ہے اس نے اعتراف کیا ہے کہ اس کے پاس تمام چیزیں موجود ہیں اور وہ آہستہ آہستہ چیزیں سامنے دے بھی رہا ہے۔ سارا نے شان سلیم کہتا ہے کہ سارا نے ایک بار ڈرگ بھی لیے تھے۔ ان ملزمان نے اسپتال میں ایک عجیب سا ماحول بنایا ہوا تھا۔ بسما فرار ہے، اسے تلاش کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ لڑکی کو کہاں مارا گیا اس سے ابھی پردہ اٹھنا باقی ہے، کس طرح سے مارا گیا اس سے بھی پردہ اٹھنا باقی ہے، لیکن اب شان جو ہے لڑکی کے اوپر عجیب و غریب سے الزامات بھی لگا رہا ہے کہ وہ ڈرگ بھی استعمال کرتی تھی اور اس کے پاس اس کے ثبوت بھی موجود ہیں، یہ اس کا کہنا ہے۔ اور ہسپتال کی آڑ میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے پولیس کی جانب سے کہ یہاں پر کچھ فحش قسم کی سرگرمیاں بھی ہو رہی تھیں۔ اب جو پرانی کچھ فوٹیجز ہیں ان کو ریٹریو کرنے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ اس نے بہت دور تک فوٹیجز جو ہیں ڈیلیٹ کروا دی ہیں، لیکن ایک ریکارڈ ہوتا ہے کمپنی کے پاس بھی، کیا وہاں سے یہ ریکارڈ ریٹریو کیا جا سکے گا، اور اگر ریٹریو کر لیا گیا تو پھر کیا کچھ سامنے آئے گا۔ اس بارے میں کہا جا رہا ہے کہ شاید کچھ اور بھی آگے کی چیزیں بھی سامنے آئیں، کیونکہ اس ہاسپٹل کے اندر ڈرگس کے استعمال، لڑکیوں کے ساتھ کچھ غلط قسم کے ایکٹیویٹیز کے حوالے سے بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں، جس طرح کہ ارادنا نے کچھ اب انکشافات کیے ہیں، پولیس کسٹڈی میں تو نہیں، لیکن پولیس نے اس سے انویسٹیگیشن کی ہے، اسے گرفتار نہیں کیا گیا لیکن اس سے انویسٹیگیشن کی گئی، اور اس انویسٹیگیشن میں ارادنا نے کچھ ایسے انکشافات کیے ہیں جن سے اس کلینک کے اندر خواتین کے حوالے سے غلط ایکٹیویٹیز اور ڈرگ کے استعمال کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ تو ابھی آنے والے وقت میں اس کیس کے اندر بہت کچھ سامنے آئے گا، اور کچھ ویڈیوز جو ہے وہ آنے والی ہیں سامنے۔ جو میری بات ہوئی ہے کچھ پولیس ذرائع سے، انہوں نے کہا ہے کہ کچھ ایسی ویڈیوز جو ہے ان تک پہنچی ہیں لیکن وہ ابھی اس کو ڈسکلوز نہیں کر رہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو وقت آنے پر ڈسکلوز کی جاتی ہیں، جب وہ ڈسکلوز ہوں گی تو پتہ لگے گا کہ کس قدر خوفناک قسم کے کام جو ہے اس ہاسپٹل کے اندر ہوتے رہے ہیں۔ اور جو ٹاپسی رپورٹ ہے اس کے اندر کچھ چہرے اور جسم کے اوپر جو نشانات ہیں وہ اس بات کی عکاسی کر رہے ہیں کہ واقعتاً لڑکی کے ساتھ اگر زیادتی نہیں تو کم از کم اس کو تشدد کا ضرور نشانہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔
اور یہ تمام چیزیں. اس کے علاوہ CCTV کیمرہ جو سامنے والے گھر سے ملا ہے، اور یہ چیزیں جو ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. SP پروین جو ہیں انہوں نے میڈیا کو بتایا ہے کہ فائنل پوسٹ مارٹم رپورٹ اور کیمیکل ایگزامینر رپورٹ کے بعد ہم ایگزیکٹ ریزن بھی ڈسکلوز کر دیں گے. مرڈر کی وجہ مرڈر ہے یا خودکشی ہے، لیکن ابھی یہ بہت سی چیزیں ابھی ہڈن ہیں، ان کو سامنے آنا باقی ہے. مزید جو تفصیلات سامنے آئیں گے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.